बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं सैयद अनवारुल हसन और आप देख रहे हैं प्रोग्राम सच तो यह पीटीवी न्यूज़ इस्लामाबाद स्टूडियो से। नाज़रीन, आज चैंपियंस ट्रॉफी का फाइनल खेला गया। सनसनीखेज मुकाबला हुआ। तगड़े मुकाबले के बाद भारत ने यह ट्रॉफी अपने नाम कर ली और आईसीसी चैंपियंस ट्रॉफी में तीसरी मरतबा भारत को यह कामयाबी हासिल हुई है। पाकिस्तान की कारकर्दगी कोई खातिर खा नहीं रही, अलबत्ता पाकिस्तान को यह एजाज हासिल रहा है और हुआ है एजाज कि पाकिस्तान ने 29 साल बाद आईसीसी का एक बड़ा इवेंट उसकी मेजबानी की है और एक अच्छे तरीके से मेजबानी की। अगरचे स्केड्यूलिंग इसलिए मुतासिर हुआ क्योंकि दुबई में भारत ने अपने सारे मैचेस खेले, लेकिन भारत के अलावा जितनी बड़ी टीमें हैं, ऑस्ट्रेलिया, इंग्लैंड, साउथ अफ्रीका, न्यूजीलैंड, बांग्लादेश, अफगानिस्तान और पाकिस्तान ने रावलपिंडी, लाहौर, कराची के स्टेडियम में मैचेस खेले और अच्छे मैचेस हुए। शायकीन को भी इंटरनेशनल क्रिकेट अच्छे अंदाज से देखने का मौका मिला। आईसीसी के जानिब से भी पाकिस्तान ने जो ये कामयाब इनेकाद किया इस ट्रॉफी का, तो उन्होंने एक स्पेशल वीडियो रिलीज की है शुक्रिया पाकिस्तान के नाम से। 1996 में पाकिस्तान ने लास्ट आईसीसी का इवेंट होस्ट किया था, क्रिकेट वर्ल्ड कप, और लाहौर कजाफी स्टेडियम में उसका फाइनल हुआ था। अब 2025 में पाकिस्तान ने आईसीसी चैंपियंस ट्रॉफी होस्ट की है। इस तरह के इवेंट्स के होस्ट करने से एक तो आपका पूरी दुनिया में इमेज जाता है और दूसरा ये मैसेज भी जाता है कि पाकिस्तान कि अवाम जो है वो खेल और स्पोर्ट्स से गहरी मोहब्बत रखते हैं। हम उम्मीद करेंगे कि पाकिस्तान क्रिकेट टीम जो उसको नाकामियां इसमें मिली हैं उससे सबक सीखकर आइंदा आने वाले टूर्नामेंट्स में अपना लोहा मनवाएगी। 2017 में पाकिस्तान ने ये ट्रॉफी अपने नाम की थी, पाकिस्तान डिफेंडिंग चैंपियन था। तो इस हवाले से हमने प्रोग्राम की इब्तिदाई में, चूंकि आज सारी नजरें मरकूज थी आईसीसी चैंपियंस ट्रॉफी इवेंट के हवाले से, उससे अपने इंट्रो का आगाज किया। अगर मुल्क की सियासत की तरफ हम बढ़ें तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने रमजान के बाद जो हुकूमत मुखालिफ तहरीक है इसे तेज करने का ऐलान किया है। लीडर ऑफ द अपोजिशन उमर अयूब साहब ने आपने आज मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि तहरीक के तहफ़्फ़ुज़ आइन के प्लेटफॉर्म से कोशिश करेंगे कि मुख्तलिफुल ख्याल जो सियासी अपोजिशन की जमातें हैं उनको एक प्लेटफॉर्म पर लेकर आएं। दूसरी जानिब कल भी हमने अपने प्रोग्राम में डिस्कस किया था, जमीयत उलमा इस्लाम और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दरमियान बातचीत चल रही है, लेकिन जो तहफ़्फ़ुज़ात हैं, जो शराइत हैं, वो जमीयत उलमा इस्लाम ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सामने रख दी हैं। मौलाना फजल रहमान साहब की वतन वापसी हो गई है। अब इस हवाले से बानी चेयरमैन पीटीआई क्या फैसला लेते हैं वो आने वाला वक्त ही बताएगा। अलबत्ता जो पीटीआई की खैबर पख्तूनख्वा में हुकूमत है उनके खिलाफ आज उन्हीं की जो ज़िलाई सतह की तंजीम है पीटीआई ने, उन्होंने शिकायत के अंबार लगा दिए। जो ज़िलाई सतह का इजलास हुआ उसमें खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत बिलखसूस पेशावर में जो बेसिक फैसिलिटीज के अदम फुकदान की वजह से उन पर काफी ज्यादा तनकीद की। हुकूमत मुखालिफ तहरीक के हवाले से वजीर इत्तलात और इरशाद अता तारड़ साहब ने कहा कि उन्हें इस हवाले से उनकी हुकूमत को कोई फिक्र लाहक नहीं, क्योंकि उनके मुताबिक एक तो मौलाना फजल रहमान साहब और पीटीआई इकट्ठे नहीं चल पाएंगे, दूसरा पीटीआई इंटरनली अब मुख्तलिफ हिस्सों में तकसीम हो चुकी है। तो इस सियासत पे भी हम आज की नशिस्त में नजर दौड़ाएंगे और फिर कल पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास से सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी साहब जो नया पार्लिमानी साल है उससे खिताब करने जा रहे हैं, जिसमें वो आइंदा साल के जंग हुकूमत की कारकर्दगी और तजवीज़ उनके सामने रखेंगे। एक और अहम खबर जो फेक न्यूज़ है, हम चाहेंगे कि उस पर भी ज़रूर हम बात करें और वो गवादर इंटरनेशनल एयरपोर्ट के हवाले से है। हम देख रहे हैं कि जो आलमी इंटरनेशनल चैनल्स हैं, चाहे वो बीबीसी है, CNN है, भारतीय मीडिया है, वो एक मुनज़्ज़म फेक न्यूज़ फैला रहे हैं कि नो प्लेन्स नो पैसेंजर, और हकायक उसके बिल्कुल बरक्स हैं। गवादर इंटरनेशनल एयरपोर्ट जब से इसका इफ्तिताह हुआ है तो कराची से गवादर, गवादर से कराची और गवादर से मस्कत जहाज भी जा रहे हैं और पैसेंजर्स भी जा रहे हैं। लेकिन जैसे हम अक्सर अपने प्रोग्रामों में कहते हैं कि हाइब्रिड वॉर है और पाकिस्तान चाइना का जो फ्लैगशिप प्रोग्राम है CPEC, उसको नाकाम जाहिर करने के लिए नो प्लेन्स नो पैसेंजर का एक झूठा बयानिया जो है उसे गढ़ा जा रहा है। इस पर भी हम जरूर गुफ्तगू करेंगे। प्रोग्राम के पहले से में जिन मौजूद मेहमानों ने मुझे ज्वाइन किया उनका तारुफ आपसे करा देता, हमें ज्वाइन किया सैयदा शैला रजा साहिबा ने, मेंबर कौमी असम्बली है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से ताल्लुक है। आपका बहुत शुक्रिया मैम, थैंक यू वेरी मच फॉर ज्वाइनिंग अस। हमें ज्वाइन किया है अली गौर बलोच साहब ने, आप मुस्लिम लीग नवाज के मरकजी रहनुमा, मेंबर कौमी असम्बली रह चुके। अली गौर बलोच साहब आपका बहुत शुक्रिया। और हमें ज्वाइन किया सैयद अली बुखारी साहब ने, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा है, उनकी सियासी कमेटी के रुकन है, इस्लामाबाद से आपने इलेक्शन भी लड़ा है, आपका भी बहुत शुक्रिया। अली बुखारी साहब, सर आपसे गुफ्तगू का आगाज करने जाएंगे। उमर अयूब साहब ने आज मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि ईद के बाद आप लोग तहरीक जो है वो हुकूमत मुखालिफ उसमें तेजी लाएंगे और तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आइन ने पाकिस्तान का जो प्लेटफॉर्म है उसमें पार्टीज को इकट्ठे करने जा रहे हैं। लेकिन जमीयत उलमा इस्लाम और पीटीआई के दरमियान फासले अभी भी मौजूद हैं।
ساتھ میں آپ کی توجہ مبذول کرانا چاہوں گا کہ آپ لوگ تیسری مرتبہ کے پی میں گورننس کر رہے ہیں. آپ ہی کی جو ضلعی سطح کی انتظامیہ ہے, جو کمیٹی ہے, انہوں نے کافی تنقید کی ہے صوبائی حکومت کی کارکردگی کے حوالے سے. تو آپ سمجھتے ہیں کہ کارکردگی پر وہ فوکس نہیں ہے, منقسم ہے, کیونکہ زیادہ تر توجہ یہ حکومت مخالف تحریک پر مرکوز ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی اللہ محمد وعلی محمد. بہت شکریہ انوار بھائی آپ کا. دیکھیں انوار بھائی, دو چیزیں آپ نے مجھ سے انفیکٹ کوسچن پٹ کیا. نمبر ون تو یہ ہے کہ جی جب بھی ابھی جیسے عمران خان صاحب نے اعلان کیا تھا کہ آفٹر رمضان شریف عید کے بعد جو ہے ہم حکومت کے خلاف جو تحریک ہے اس کا سب جو ہماری اپوزیشن پارٹی ہیں ان سے مل کر جو ہے ایک پراپر طریقے سے جو ہے اس کے خلاف ایجیٹیشن سٹارٹ کریں گے. بالکل صحیح بات ہے جی. اور عمر ایوب صاحب نے بالکل صحیح بیان دیا ہے کہ ہم جتنی بھی اپوزیشن پارٹی ہیں اس کے سب کو ہم اکٹھا کریں گے کہ ہم کانسٹیٹیوشن کی سپرمیسی کے لیے, کانسٹیٹیوشن کی بالادستی کے لیے, اس کے اوریجنل ٹرو لیٹر اینڈ اسپرٹ پہ اس کی ایگزیکیوشن کے لیے اس پہ بات کریں, آپس میں بیٹھ کے ایک کنسنسس ڈیولپ کریں. اور کنسنسس ڈیولپ کر کے جو ہے اس کے بعد ہم اس گورنمنٹ کے خلاف جو کہ فارم 47 کی گورنمنٹ ہے, ایوری ون نوز اٹ, اس کے خلاف جو ہے ہم ایک باقاعدہ طور سے تحریک کا جو ہے وہ سٹارٹ کریں. اب تو شیر افضل مروت صاحب کہتے ہیں کہ فارم 47 والے آپ لوگوں کے درمیان میں بھی موجود ہے. آپ نے شیر افضل مروت صاحب کا بیان سنا ہوگا, انہوں نے منصور علی خان صاحب سے کہا کہ فارم 47 جس کے پاس بھی ہے نا جی, آ جائے فارم 45 لے کے. میں تو آپ کے پروگرام کی وساطت سے کہہ رہا ہوں جی, لے آئیں. جن جو بھی دعوے دار ہیں کہتے ہیں کہ ہم صحیح بیٹھے ہوئے ہیں, میں آپ کے پاس آپ کے پروگرام میں ودن 10 منٹس پہنچ جاؤں گا جی. آپ لے آئیں, بلا لیں, جس مرضی کو بلا لیں کہ یہ فارم 45 اوریجنل ہے. دنیا کے کسی بھی ایجنسی میں نے کہا شیر افضل مروت صاحب بھی کچھ دعوے کر رہے ہیں. میں وہی عرض کر رہا ہوں نا, جس نے بھی کیا, میں کہتا ہوں جس نے بھی کیا کے پی سے اسٹارٹ کر دیں. میں کہتا ہوں جی سب سے پہلے تو امیر مقام کی سیٹ سے اسٹارٹ کر دیں, تو ایوری تھنگ ول بی کلیئر ود ان نو ٹائم. سو اب اس کے بعد آگے چلتے ہیں جی. اب بات یہ ہے کہ آپ کو یاد ہوگا کہ جب ہماری گورنمنٹ کا آخری ٹائم چل رہا تھا, اس ٹائم یہ طریقے عدم اعتماد پیپلز پارٹی لے کر آئی, تو یہ بھی ایک گرینڈ الائنس بنا تھا جی. ایک گرینڈ الائنس اپوزیشن کا بنا تھا, مہنگائی, مکاؤ, تحریک اور پتہ نہیں کیا کیا, اور کوئی کراچی سے چلا, کوئی لاہور سے چلا. تو بات یہ ہے کہ یہ کوئی انہونی بات تو ہے نہیں, یہ کوئی نان پولیٹیکل بات تو ہے نہیں. یہ ایک پولیٹیکل نارمز کے اندر رہتے ہوئے انڈر دی کانسٹیٹیوشن, انڈر دی امبریلا آف دی کانسٹیٹیوشن جو ہے, آپ ایک حکومت کو سمجھتے ہیں کہ وہ صحیح نہیں ہے, وہ ناجائز ہے, وہ غلط طریقے سے بیٹھی ہوئی ہے, وہ عوام کی نمائندگی نہیں کر رہی, اس کے اگینسٹ ان کے خلاف اگر آپ within the parameters of constitution نکلتے ہیں, جمہوری حق ہے آپ کا. اور ساری پارٹیاں اگر اکٹھی ہوتی ہیں, یہ نقطہ تو آ گیا. اب وہ جو آپ کی ضلعی سطح کی پشاور کی کمیٹی ہے, میں اس پہ بھی آتا ہوں, میں انوار بھائی اس پہ بھی آتا ہوں. دیکھیں بات یہ ہے کہ ہماری پارٹی ہے پولیٹیکل, نہ ہماری پارٹی کسی ول کی کے نتیجے میں وجود میں آئی ہوئی ہے اور چیئرمینی چل رہی ہے, نہ ہماری پارٹی کوئی وراثت در وراثت چل رہی ہے کہ جو آپ کی جو پارٹی ہے اس کے جو قائد بیٹھے ہوئے ہیں وہ وارث اس لیے ہیں جی, اس پارٹی کے چیئرمین اس لیے ہیں کہ وہ کسی کے بیٹے ہیں, کسی کے نواسے ہیں, کسی کی بیٹی ہیں. یہ چیز نہیں ہے ہماری پارٹی. ہماری ہے پولیٹیکل پارٹی. میں ایک پولیٹیکل ورکر ہوں, اور مجھے عمران خان پولیٹیکل ورکر سے یہاں تک لے کر آئے, اور ہم آج ریپرزنٹیشن کر رہے ہیں پارٹی کی بھی, الحمدللہ الیکشن بھی جیت کے بیٹھے ہوئے 50,000 ووٹوں سے باہر. سو ہم تو خود, میں آپ کے سامنے بیٹھا ہوں, جب چیز ہم کوئی دیکھتے ہیں کہ بھائی اس میں ہمیں کچھ فلا نظر آ رہے ہیں, تو ہم تو خود کہتے ہیں, اپنی ٹاپ لیڈرشپ کو بھی کہتے ہیں, بیٹھ کے کہتے ہیں, فیس ٹو فیس کہتے ہیں کہ جی یہاں پر ہمیں کچھ چیز نظر آ رہی ہے جو اس سے زیادہ بہتر ہو سکتی ہے. سو کرٹیسزم فار دا سیک آف کرٹیسزم کا تو کوئی علاج نہیں ہے, لیکن کرٹیسزم فار دا سیک آف بیٹرمنٹ کی گنجائش ہر جگہ ہوتی ہے, اور تبھی ادارے, تبھی پارٹی. ٹھیک ہے علی بھائی, اس کے بعد دوبارہ لوٹ کے میں آؤں گا. آپ نے آپ نے یہ اچھی بات کی کہ کرٹیسزم فار دا سیک آف کرٹیسزم نہیں, لیکن کرٹیسزم کی گنجائش ہونی چاہیے. آئی ڈو ایگری ود یو. لیکن دوبارہ میں لوٹ کے آؤں گا, اس سے کچھ سوال جو ہیں وہ جڑے ہوئے. میں شیلا رضا صاحب, آپ نے گفتگو سنی, علی بخاری صاحب وہ کہہ رہے ہیں کہ آپ لوگوں نے بھی گرینڈ اپوزیشن الائنس بنایا تھا, جو کہ ایک حقیقت ہے, اور آئین کے دائرہ کار میں رہ کے جو ہے تحریک ہم چلائیں گے. اور ہماری پارٹی میں کرٹیسزم اگر ہوتا بھی ہے تو ہم اس لیے ہوتا ہے کہ ہماری ایک پولیٹیکل پارٹی ہے, کوئی وراثتی جماعت نہیں ہے یا کسی کنبے سے جڑی ہوئی جماعت نہیں ہے. اچھا, سب سے پہلے تو یہ ہے کہ کوئی بھی پولیٹیکل پارٹی آئین اور قانون کے دائرے میں رہ کر جو بھی کام کرتی ہے اس کا رائٹ ہے, یہ ڈیموکریٹک رائٹ ہے, اس پہ تو کسی کو اعتراض نہیں ہے اور نہ ہونا چاہیے. اب رہی بات کہ جب ہم نے الائنس بنایا تھا تو یقیناً اس میں ہم نے تمام پولیٹیکل پارٹیز سے ڈائلاگ کیا تھا, اور یہاں پر یہ بھی بات کی جا رہی ہے کہ جب کہا گیا کہ ہم چاہتے ہیں کہ یہ حلقے کھولیں کچھ جے یو آئی کی طرف سے, تو جو پہلے کہتے رہتے تھے کہ جب چاہیں ہم کھولنے کو تیار, انہوں نے کہا جب پورے پاکستان میں کھلیں گے تو ہم بھی کھول دیں گے. تو اب دیکھنا یہ ہے کہ
یہ کس طرح سے الائنس بنتا ہے, بن پاتا ہے یا نہیں. اور اچھی بات ہے کہ اب انہوں نے پولیٹیکل پارٹیز کی طرف دیکھنا شروع کر دیا, اور ورنہ ان کی تو خواہش یہی تھی کہ اسٹیبلشمنٹ سے ہی رہے, اور پولیٹیکل پارٹیز سے ہی بات کرنی تھی تو پھر گورنمنٹ نے بھی ایک بنائی تھی کمیٹی, اور انہی کے ہی کہنے پہ بنائی تھی, کیونکہ پہلے انہوں نے اناؤنس کر دی تھی. تو اب مجھے سمجھ میں نہیں آ رہا کہ یہ پولیٹیکل پارٹیز اچانک کیسے اچھی ہو گئیں جن سے آج کل یہ ہاتھ بڑھا رہے ہیں. اور دوسری بات یہ ہے کہ آپ کی پارٹی میں کتنی ڈیموکریسی ہے ہمیں پتہ چل گیا جب ہم شیر افضل مروت کی طرف دیکھتے ہیں, جب مشال یوسفزئی کی طرف دیکھتے ہیں, جب ہم جو ہے وہ بہت سارے وکلا کی طرف دیکھتے ہیں جو پارٹی میں جدوجہد میں کہیں بھی نہیں تھے لیکن اب آپ کے یہاں نظر آ رہے ہیں, تو ہمیں بھی معلوم ہے کہ کتنی ہے. الحمدللہ دیکھیے وراثت جو ہے نا وہی اون کی جاتی ہے جو آپ کا تعارف بنے, اور سب سے بڑی بات یہ ہوتی ہے کہ وراثت وہی اون کی جاتی ہے جس پہ خاندان فخر کر سکے. اگر میری چیز کو, میرے آئیڈیالوجی کو میرے اپنے ہی بچے نہیں اون کرتے تو اس کا مطلب ہے کہ میں تو وہ چیز میں فیل ہو گئی. تو الحمدللہ ہم نے جو وراثت ہماری پارٹی نے اپنائی ہے وہ خون کی بنیاد پر ہے کہ جو بھی سامنے آتا ہے اسے یہ معلوم ہوتا ہے کہ میرا خون بھی جا سکتا ہے اور میرے خون کی بنیاد پر بھی یہ پارٹی آگے بڑھ سکتی ہے, اور وہ اسی بہادری سے آتا ہے. کسی اور پارٹی میں یہ مثال نہیں ملتی کہ اس کے لوگوں نے کوڑے کھائے ہوں, اس کے لوگوں نے پھانسیاں کھائی ہوں اور اس کے لوگ جیلوں میں رہے ہوں. یہاں تو بی بی صاحبہ ہی کو اگر آپ دیکھیں تو 4 سال اڈیالہ میں رہیں, اور بیگم صاحبہ یہاں تو 1.25 سال میں چیخیں نکل پڑی ہیں. اچھا ٹھیک ہے. علی گور بلوچ صاحب, سر آپ کیا کہیں گے؟ آپ نے سنا علی بخاری صاحب کہہ رہے ہیں, آج عمر ایوب صاحب بھی کہہ رہے تھے کہ عید کے بعد تحریک چلانے جا رہے ہیں, اور حکومت مخالف. آپ لوگوں نے اپنا 1 سال مکمل کیا ہے اور پرفارمنس بھی شو کی. آپ لوگوں نے کہا کہ ہم نے اکانومی کو سٹیبلائز کیا اور نئے اہداف مقرر کیے ہیں, نئے وفاقی کابینہ میں وزیر بھی آئے ہیں, ان کو محکمے بھی الاٹ ہو گئے. آپ لوگ تو جو ہے وہ معاشی استحکام کے لیے پروگرامز بنا رہے ہیں, اور پی ٹی آئی جو ہے وہ تحریک چلانے کی بات کر رہی ہے اور مولانا فضل الرحمان صاحب کو آن بورڈ کر رہی ہیں, اور دیگر شاہد خاقان عباسی صاحب اور جو جماعت اسلامی ہیں. تو یہ آپ کے لیے ایک تھریٹ بن سکتے ہیں اگر مولانا فضل الرحمان صاحب اور پی ٹی آئی ایک کنٹینر اور ایک صفحے پر آ جائیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں, بنیادی طور پر تو بات یہ ہے کہ جس طرح سے یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم حکومت مخالف تحریک چلا رہے ہیں, جی کہنے کو تو یہ بڑی سمپل بات لگتی ہے, اور جس طرح سے شیلا رضا صاحبہ نے بھی کہا ہے کہ ہر پولیٹیکل پارٹی کا جو ہے وہ پرامن احتجاج کرنا جو ہے وہ ان کا بنیادی حق ہے اور وہ ان کو ہونا چاہیے. لیکن یہاں پر 2 مختلف چیزیں ہیں. ایک ہوتا ہے کہ کسی حکومت مخالف تحریک چلانا, اور ایک ہوتا ہے کہ ریاست مخالف پروپیگنڈا کرنا, ڈیجیٹل دہشت گردی کرنا, ملک کے اندر انتشار پھیلانا. یہ تمام چیزیں انتہائی مختلف چیزیں ہیں. اور اگر پی ٹی آئی کا ٹریک ریکارڈ دیکھا جائے, جہاں یہ فارم 45 اور 47 کا ذکر کرتے ہیں وہاں پر یہ آر ٹی ایس سسٹم کو بھول جاتے ہیں. جہاں پر یہ وراثت اور سیاست کی بات کرتے ہیں وہاں پر یہ جنرل پاشا اور جنرل ظہیر کے نام بھول جاتے ہیں. جہاں پر یہ امن کی بات کرتے ہیں, پرامن احتجاج کی بات کرتے ہیں, تو 9 مئی کے واقعات کو اور کے پی کے حکومت کے تمام وسائل بروئے کار لاتے ہوئے, لاٹھیوں کے آگے کیل لگا کے, اور کے پی کے حکومت کے آنسو گیس کے شیل اٹھا کے جس طرح سے آپ وفاق کے اوپر حملہ آور ہوتے ہیں اور پاکستان کے کیپٹل کے اوپر حملہ آور ہوتے ہیں, اور جس طرح سے آپ جلاؤ گھراؤ اور لاک ڈاؤنز کی سیاست کرتے ہیں, تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ ان کے آگے پرامن احتجاج کا جو لفظ ہے وہ شرمندگی کا باعث بن جاتا ہے. کیونکہ انہوں نے ہمیشہ انتشار کی سیاست کی ہے, پروپیگنڈے کی سیاست کی ہے, ریاست مخالف سیاست کی ہے, اور بالخصوص جس طرح سے کہ ماضی کریم میں ان کے 2 صوبائی وزراء کے ذریعے انہوں نے جو آئی ایم ایف کو خطوط لکھوائے وہ ریاست مخالف تھے. 9 مئی کے جو واقعات تھے وہ پاکستان کے اور ریاست کے خلاف تھے, اور وہ ٹارگیٹڈ اٹیکس تھے. اور اس کے ساتھ ساتھ جب یہ قانون اور آئین کی بات کرتے ہیں تو پھر ان کو شاید وہ سوری صاحب نے جس طرح سے وہ خلاف آئین قدم اٹھایا تھا وہ یہ بھول جاتے ہیں, جس طرح سے آئین کی دھجیاں اڑائی گئی تھی. پھر جس طرح سے ان لوگوں نے آرمی چیف باجوہ صاحب کو یہ کہا تھا اس وقت کہ ہم تو آپ کو پوری زندگی کے لیے ایکسٹینشن دینے کے لیے بھی تیار ہیں, اور جس طرح سے یہ پھر پس پردہ
بیٹھ کر ان کو خلاف آئین جو ہے وہ آفر دے رہے تھے، اور اس وقت اپنی حکومت بچانے کے لیے، اور وہ بھی اس وقت کی ایک سلیکٹڈ حکومت تھی. تو میرا خیال ہے کہ وہ تمام چیزیں بھی ان کو اپنے گریبان میں جھانکنا چاہیے ٹھیک. اور یہ دیکھنا چاہیے. خاص طور پر مولانا صاحب نے جو ہمیں پتہ چلا ہے میڈیا کے ذریعے جو مطالبات رکھے ہیں، ان میں سے ایک ان کا بڑا مطالبہ ان سے یہ ہے کہ سب سے پہلے آپ کے پی کے کا تو آڈٹ کروائیں نا الیکشنز کا. تو انہیں، اور ان کا جواب یہ ہے کہ جب سارا آڈٹ ہوگا تو ہو جائے گا. اس کا مطلب ہے کہ یہ اس آڈٹ سے گھبرا رہے ہیں، چونکہ مولانا صاحب کا بھی ہوم گراؤنڈ جو ہے وہ کے پی کے ہے، اور وہاں پر وہ سمجھتے ہیں کہ ان کو دھاندلی کے ذریعے ہرایا گیا، اور اس کے بینیفیشری یہ ہے. وہاں ان کے پاس کوئی جواز اور کوئی جواب نہیں ہے. ٹھیک ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ ان کو آئینہ دکھانے کے لیے کافی ہے. ٹھیک ہے، آپ نے کافی زیادہ آئینہ دکھا دیا. میں علی بخاری صاحب کے پاس جاتا ہوں. علی بخاری صاحب بتائیے گا، مولانا فضل الرحمان صاحب نے جو الیکشن آڈٹ کی بات کرتے، کل ہمارے شو میں کامران مرتضیٰ صاحب بھی تھے، تو انہوں نے کہا کہ یہ نکات تو ہمارے سامنے آتے ہیں، ہم کہتے ہیں کہ ہماری 20 سے زائد سیٹیں جو ہیں وہ ہمیں مل سکتی تھی لیکن نہیں ملی. آپ لوگ کیا راضی ہوں گے؟ ابھی تو آپ نے بات کی، ظاہر بات ہے ٹی وی شو میں تو آپ بات کر رہے ہیں، کیا اس مطالبے کو اون کر کے اس کی ابتدا کے پی سے کریں گے؟ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈاپور صاحب نے کچھ روز قبل ایک ٹی وی انٹرویو میں کہا کہ انہوں نے تو مولانا فضل الرحمان صاحب اور ان کے بیٹوں کو کہا کہ وہ تو ان سے جیت ہی نہیں سکتے، اور دیگر نشستوں پر بھی. لیکن کیا اس پہ عملی جامہ پہنائیں گے؟ یو ول واک دا ٹاک، کہ آپ کہتے ہیں ہم کرانے کے لیے تیار ہیں، کیا وہ کریں گے آپ الیکشن آڈٹ؟ دیکھیں انوار بھائی، ہمارا تو ایک یونینیمس ڈیسیجن ہونا ہے. ایک پارٹی ہماری نہیں ہے جی ڈی اے، کوئی بڑے اختلافات ہیں اور بڑا زیادہ تحفظات ہیں جو پیپلز پارٹی نے ان کے ساتھ سندھ میں کیا ہوا ہے. اسی طرح باقی ہمارے ساتھ جتنی پارٹیز ہیں ان کو بھی، بلوچستان میں پیپلز پارٹی گورنمنٹ بیٹھی ہے، مولانا صاحب کی بہت سی سیٹیں ان کو بلوچستان کے اوپر بھی اعتراضات ہیں. اچھا. تو ان سب چیزوں کو ہم ایڈریس کریں گے. مولانا صاحب آج واپس آ گئے، ان کے ساتھ انہی کا انتظار کر رہے تھے، ان کے کوشچنرز ہیں، ان کو بیٹھ کے ایڈریس کیا جائے گا اور پولیٹیکلی وزڈم کو پریویل کیا جائے گا. نمبر 1. نمبر 2 چیز، میرے بھائی نے ابھی بڑے آرام سے کہہ دیا آر ٹی ایس سسٹم اور فلاں فلاں. یار ہمیں تو ساری تاریخ آتی ہے، ہم تو تاریخ کے اسٹوڈنٹ ہیں، ہمیں تو یہ بھی پتا ہے کہ جنرل جیلانی کے ساتھ کون آیا تھا، ہمیں تو یہ بھی پتا ہے کہ محمد خان جنیجہ کی گورنمنٹ کے کس نے خنجر گھونپا تھا، ہمیں تو یہ بھی پتا ہے کہ 88 میں بی بی کے خلاف عدم اعتماد کون لایا تھا، ہمیں تو یہ بھی پتا ہے کہ اس ٹائم چھانگا مانگا کی سیاست کس نے کی، ہمیں تو یہ بھی پتا ہے کہ 90 میں کس نے سب سے پہلے جو چیخ کر بور یاسر خان پٹیشن جہاں سے بی بی کو باہر نکالا گیا اور 16 سیٹیں لائی گئیں. ہمیں تو یہ بھی پتا ہے کہ بی بی نے فلور آف دا ہاؤس کہا تھا چور چور، میران بینک سکینڈل اور تاج کمپنی سکینڈل. ہمیں تو یہ بھی پتا ہے کہ سپریم کورٹ کے اوپر کس نے کرسیاں ماری تھی. ہمیں تو یہ بھی پتا ہے کس نے کہا تھا کہ چھوٹا بڑا بھائی کہہ رہا ہے فل ڈوز دے دو. تو یہ ساری، جب میں کس کہتا ہوں نا، کس نے کہا ہمیں معلوم ہے، تو یہ ساری جا کے ایک ہی گھر میں نکلتے ہیں. دروازہ ایک ہی گھر کھلتا ہے جس کو میاں نواز شریف اور میاں شہباز شریف کرتے ہیں. تو اتنے زیادہ دودھ کے دھلے ہوئے تو ہے نہیں. ہر دور میں جب بھی کوئی چیز ہوئی، جب بھی گورنمنٹ کو سبوتاژ کیا گیا، جب بھی کانسٹیٹیوشن کو وائلیٹ کیا گیا، تو اس کا بینیفیشری ایک ہی خاندان بنا سب سے پہلے. نمبر 1. نمبر 2 چیز میں آپ کو بیان کرتا چلوں کہ ہم تو بیٹھے ہیں، 167 پٹیشنز خالی ہماری پینڈنگ پڑی ہیں، باقی سب پارٹیز کی ملائیں تو 200 پلس ہیں. آپ 18 کا لو رہے ہیں، 14 ٹوٹل 14 پٹیشن 2018 میں پینڈنگ تھی. 14 کے علاوہ نہیں تھی پٹیشن، جس میں سے آپ کی میرا خیال ہے پارٹی کی کوئی 3 یا 4 تھی ٹوٹل. اس کے علاوہ 13 میں اگر چلا جاؤں تو آپ کے 4 حلقے کھولے گئے تھے، سپریم کورٹ آف پاکستان نے کھولے تھے. چاروں کے اندر جو ہے آپ کا اسپیکر بھی چلا گیا تھا گھر، دوبارہ الیکشن لڑا، آپ کا خواجہ صاحب بھی چلا گیا گھر، اور 4 مین سیٹیں آپ کی خالی ہوگی. دوبارہ الیکشن ہوا جب آپ 2013 اس کا نتیجہ لیکن ان کے حق میں آ گیا تھا نا سر؟ نہیں، نتیجہ حق میں نہیں آیا تھا. ایک سوائے جہانگیر ترین کے تو باقی 3 سیٹیں تو جیت گئے. جہانگیر ترین بھی اپنی سیٹ جیت گیا تھا اور لاہور والی بھی. سو ایشو یہ کہ 4 دفعہ کھلا جب بھی ہوا تو ہمیشہ بینیفیشری یہی نکلے. ہم تو کاٹ رہے ہیں جیلیں. صحیح کہا شیلا آپا نے ابھی، بالکل صحیح کہا کہ جی انہوں نے بی بی نے 4 سال قید کاٹی، وہ پولیٹیکل خاتون تھی، انہوں نے پولیٹیکل مائلیج بھی سکور کیے. آن دا ادر سائڈ جو بشرا بی بی ہیں وہ پولیٹیکل خاتون نہیں ہے، انہوں نے کوئی پولیٹیکل کام نہیں کیا. تو سر 4 ترجمان رکھے ہوئے انہوں نے اگر وہ پولیٹیکل نہیں ہے. اور میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں کہ انہوں نے کسی جگہ کوئی الیکشن نہیں لڑا، انہوں نے کوئی الیکشن انوار بھائی نہیں لڑا، ان کے پاس کوئی ڈیزگنیشن ہولڈر نہیں تھا. 4 ترجمان کیوں رکھے اگر اے پولیٹیکل ہیں؟ نمبر 1 سوری 4 ترجمان انہوں نے رکھے ہوئے اگر وہ اے پولیٹیکل ہیں، غیر سیاسی. ترجمان عمران خان صاحب نے رکھے ہیں اور انہوں نے بھی اپنے ترجمان مقرر کیے ہیں، کیونکہ باہر پتہ چلے کہ کیا چیز ہے. پولیٹیکل وہ چیز بندہ ہوتا ہے انوار بھائی جس نے الیکشنز لڑے ہو، جس نے ڈیزگنیشن ہولڈ کیا ہو، جس نے پبلک آفس ہولڈ کیا ہو، اس کو پولیٹیکل بندہ کہتے ہیں. اور میں ویسے شائلہ آپ کو بتا دوں، انہوں نے تو ہمارا نام لے لیا، کبھی شیر افضل کا، کبھی اس کا. مجھے یہ تو بتا دیں بی بی شہید کے ساتھ گاڑی میں کون کون تھا؟ کدھر ہے صفدر عباسی، کدھر ہے ناہید خان؟
سو ایسے نہ کریں. اور جو خون کی بات انہوں نے کی تو خون تو بلاول بھٹو سے زیادہ پیورلی اگر میں کہوں تو وہ ذوالفقار بھٹو جونیئر کا ہونا چاہیے جو تاریخ میں نظر ہی نہیں آ رہا کہیں. سو ایسی باتیں نہیں ہیں. میں کرٹیسزم فار دا سیک آف کرٹیسزم کبھی نہیں کرتا ہوں. میں ہمیشہ کرٹیسزم فار دا سیک آف بیٹرمنٹ کرتا ہوں. ہم نے ملک آگے لے کے جانا ہے. ہم ملک کو ریپرزینٹ کر رہے ہیں. ہم ملک کو ساتھ ملک کے رہنے والے لوگوں کو ریپرزینٹ کر رہے ہیں. ہم ان لوگوں کو ریپرزینٹ کر رہے ہیں جنہوں نے جن کے وساطت سے ہم یہاں پہنچے ہیں اور جن کو ہم نے آگے لے کے جانا ہے. یہ نہیں کرنا کہ 3 سالوں میں 20 لاکھ, ذرا فگر چیک کر لیجئے گا, 20 لاکھ 2 ملین لوگ جو برین ڈرین ہوا ہے اس کا ذمہ دار کون ہے؟ 3 سال تو ان کے گزر گئے نا. ٹی ڈی ایم بھی گورنمنٹ ان کی تھی, کیئر ٹیکر گورنمنٹ ان کی تھی, آج بھی یہی بیٹھے ہوئے ہیں. ٹھیک ہے بخاری صاحب, آپ بات یہ ہے جی آپ نے لیکن جو اہم نکتہ اٹھایا ہے کہ اس کو ملک کو آگے لے کر چلنا ہے, اس کا چونکہ آپ نے کافی اس حوالے سے دونوں پارٹیوں کے سے بات کی. شیلا صاحب کچھ کہنا چاہ رہے ہیں؟ جی شیلا صاحب. انوار بھائی ملک کو جی آپ کی گفتگو میں ربط نہیں ہے. آپ نے کہا کہ ہماری پارٹی ول پہ نہیں بنی. ول پہ کوئی پارٹی بھی نہیں بنی. البتہ آپ کی پارٹی کس طرح بنی ہے یہ خود بتاتے ہیں آپ کے لیڈر کے. پہلے احتشام ضمیر, پھر ظہیر الاسلام, اور پھر پرویز مشرف نے, جو آپ کی ڈیموکریٹک پارٹی ہے نا, اس کے لیے پرویز مشرف نے اپنی کتاب میں لکھا ہے کہ آپ ان کا اور عمران خان کا یہ جھگڑا تھا کہ وہ عمران 100 سیٹیں مانگ رہے تھے اور ہم انہیں 36 سیٹیں دینا چاہتے تھے. یہ ہے آپ کی ڈیموکریٹک پارٹی, یہ ہے آپ کی سیاست ٹوٹل. اور یہ ہے آپ کی سیاست کہ جب آپ کے اوپر وہ موشن آف نو کانفیڈنس آیا تو اس کے بعد بھی جو ہے وہ باجوہ جو تھے وہ بلاول صاحب کے پاس آ رہے تھے کہ کیا کہتے ہیں آپ موشن آف نو کانفیڈنس واپس لے لیں, اور آپ ان سے یہ کہہ رہے تھے کہ ہم آپ کو پھر سے بنا دیں گے جو ہے چیف آف آرمی اسٹاف. ہمیں آپ بتائیں گے کہ کیا سیاست ہوتی ہے, ہمیں بتائیں گے. اور دوسری بات یہ ہے کہ بالکل وہ پولیٹیکل نہیں ہے, لیکن وہ گوگی بچی پالتی ہیں. وہ جو ہے عثمان کو چلاتی ہیں, کون تھا وہ, بوزدار. اور پھر اس کے بعد وہ جا کے کے پی میں بیٹھ جاتی ہیں اور وہاں پہ جو ہے وہ جو کر رہی تھیں وہ بھی سب کو معلوم ہے. وہ جو ہے وہ قیادت کر رہی ہیں. آفس ہولڈر تو میں بھی نہیں ہوں اس وقت, ایم این اے ہوں صرف. پبلک آفس ہولڈر ہونا کیبنٹ کا پارٹ ہوتا ہے اور پولیٹیکل ہونا ایک الگ بات ہوتی ہے. آپ بھی نہیں ہیں پبلک آفس ہولڈر بٹ یو آر پولیٹیکل. تو آپ کی بات میں ربط ہی نہیں ہے. اور رہی بات ذوالفقار جونیئر, سیاست میں وہی آگے آتا ہے جو پین لیتا ہے, جو پین لیتا ہے. آپ کے لیڈر کے بچے نہیں آ رہے, میرے لیڈر کے بچوں نے آگے آ کر اپنی ذمہ داری سنبھالی ہے. ہمارے پاس بھی بڑا موقع تھا کہ نانا کے بعد ماموں اور ماموں کے بعد ماں شہید ہوئی. باپ جو ہے وہ مستقل 11 سال جیلوں میں رہا, اور چیئرمین بھی چاہتے تو باہر چلے جاتے, لیکن انہوں نے پین لیا ہے اور سیاست کر رہے ہیں اور کریں گے, کیونکہ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہماری ایک آئیڈیالوجی ہے جو ہمیں وراثت میں ملی ہے. علی گور صاحب, انہوں نے کہا جتنے بھی یہ واقعات گنوائے ہیں تاریخ کے, علی بخاری صاحب نے, انہوں نے کہا بینیفیشری آپ لوگ رہے ہیں اس کے. آپ نے 2018 کی بات کی, آر ٹی ایس سسٹم کی بات کی, وہ کافی پیچھے سے آئے ہیں علی بخاری صاحب. سر میں تو ویسے جاننا چاہوں گا کہ یہ شکوہ جوابی شکوہ کے بعد آگے کی بات ہونی چاہیے کہ اب جو الیکشن جب انشاءاللہ ٹینیور ختم ہونے کے بعد ہوتے ہیں تو یہ پرانی مثالیں ہم نہ دے پائیں. کیا کہیں گے علی گور صاحب؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ بالکل شکوہ جواب شکوہ والی بات نہیں ہے, لیکن ایک بات کا میں ضرور اظہار کروں گا کہ جس طرح سے انہوں نے بشرا بی بی کے لیے کہا ہے کہ وہ غیر سیاسی خاتون ہیں, غیر سیاسی خاتون اچھی ہیں, کہ پورا پنجاب جو ہے جس طرح سے کہ انہوں نے فرا گوگی کے ذریعے پیسہ کمایا وہاں سے, اور جس طرح سے ٹرانسفر اور پوسٹنگ ہوتی تھیں وہ کس سے ڈکی چھپی ہوئی تو نہیں, کس طرح سے ایک چارٹرڈ طیارے کے اندر وہ سارا لوٹا ہوا مال ڈال کے اس کو ملک سے فرار کرایا گیا, وہ کس سے ڈکا چھپا ہوا تو نہیں ہے. کس طرح سے القادر ٹرسٹ والا کیس جس کے اندر اربوں روپے کی کرپشن کی گئی, اور پاکستان کی تاریخ کا سب سے بڑا کرپشن کا کیس آپ تاریخ نکالنے 76 سال کی, اور آپ دیکھ لیں کہ اس میں کوئی اگر اس سے بڑا کیس ہے تو مجھے بتا دیں, اور جس کا پیسہ بھی تقریباً ریکور ہو چکا ہے. اور یہ ہم نہیں کہہ رہے, ان کی کیبنٹ کے لوگ فواد چودھری, شیخ رشید, انہوں نے کہا کہ ایک لفافہ لہرایا گیا اور انہوں نے کہا کہ جو کچھ اس لفافے میں آپ سارے لوگ اس کو ایکسیپٹ کر لیں. ٹھیک ہے, تو یہ اس طرح سے یہ ملک چلایا کرتے تھے. سارے پاکستان کے پولیٹیکل لیڈرز کو انہوں نے چور اور ڈاکو کہا. جو ان کے ساتھ مل گیا وہ پوتر ہو گیا, جب تک ان کی اپوزیشن میں لوگ رہے وہ پنجاب کے سب سے بڑے ڈاکو بھی کہلاتے تھے. پھر مولانا صاحب کے ساتھ جن الفاظ تھے آج تک ان کے سیدھے نام کے ساتھ ماں سوائے بانی پی ٹی آئی کے تمام پولیٹیکل لیڈر نے بھلے ایک دوسرے سے سیاسی مخالفت ہو, لیکن ایک ہمیشہ سے روایت رہی ہے کہ تمیز کے ساتھ کسی دوسرے کا نام لے. انہوں نے تو ہمیشہ ان کو الٹے نام سے اور الٹے خطابات
کے جی ساتھ نوازا ہے مولانا صاحب کو ہمیشہ، جی وہ بھی کسی سے ڈھکا چھپا ہوا نہیں. جب ضرورت پڑتی ہے تو پھر یہ مطلب ہے کہ ان کو اپنا مطلب ہو تو پھر یہ سب کو جو ہے وہ سیاسی باپ بنانے کے لیے تیار ہو جاتے ہیں. پھر ان کی نظر میں کل تک تو یہ بھاشن دیتے رہے تھے کہ بھائی جو آرمی چیف ہوتا ہے وہ قوم کا باپ ہوتا ہے. ہم اس بات سے بڑے متاثر ہوئے کہ یہ ایک پاپولر لیڈر ہیں اور یہ اچھا کہہ رہے ہیں کہ باپ ہوتا ہے. آج بعد میں تھوڑے عرصے بعد پتا چلا کہ وہ جو باپ ہے وہ تو میر جعفر اور صادق بن چکا ہے. ٹھیک. تو مقصد یہ ہے کہ یہ ان کا ٹریک ریکارڈ ہے. اب ٹریک اصل ان ریکارڈ کا مقصد صرف اصل ان کا مقصد یہی ہے پاکستان میں انتشار پھیلانا. اوکے جس طرح سے انہوں نے پاکستان کو معاشی طور پر بدحالی کا شکار کیا اور جاتے ہوئے کہہ کے گئے ہم تو مائنز بچا کے جا رہے ہیں، اور کبھی کہتے تھے کہ ایبسولوٹلی ناٹ، اور پھر پتا چلا کہ جا کر امریکہ کے چرنوں میں بیٹھ گئے ہیں اور ٹرمپ کے رشتہ داروں کے ساتھ سیلفیاں بنوا کے بھی فخر محسوس کر رہے ہیں. کبھی امریکہ زندہ باد ہوتا ہے، کبھی امریکہ مردہ باد ہوتا ہے. یہ ان کی مطلب ہے کہ سیاست ہے. پاکستان کو ڈیفالٹ دیکھنا چاہتے تھے، پاکستان کو سری لنکا بنانا چاہتے تھے، پھر یہ بنگلہ دیش کے وہ کیا کہتے ہیں کہ اس سے متاثر ہو گئے تحریک سے، پھر انہوں نے بنگلہ دیش کے حوالے. مقصد یہ ہے کہ اگر آپ ان کے اقدامات دیکھیں تو وہ سیاسی پارٹیوں کے علاوہ ملک کے خلاف زیادہ ہے. لیکن اب تو یہ سیاسی جماعت کے ساتھ مختلف جو اپوزیشن کی جماعتوں کو ملانا چاہ رہے ہیں. میں علی بخاری صاحب آگے کی بات سر کرتے ہیں، میں چاہوں گا کہ ویورز تھوڑا یہ بھی سننا چاہیں گے کہ آپ لوگ جو مل رہے ہیں، چلیں یہ تو آپ کا بیانیہ ہو گیا، شیلہ صاحبہ کا ہو گیا، علی گوہر بلوچ صاحب کا ہو گیا. لوگ یہ سننا چاہیں گے کہ جو آپ لوگ ایک پلیٹ فارم پہ ملنا چاہ رہے ہیں تو الیکشن شفاف انداز میں کرانے کے حوالے سے، پاکستان کے معیشت کو آپ نے برین ڈرین کی بات کی، اس بھنور سے باہر نکالنے کے لیے کوئی پلان آف ایکشن بھی دیں گے؟ ایک اپوزیشن ایک شیڈو گورنمنٹ ہوتی ہے نا، گورنمنٹ ان ویٹنگ. چلیں یہ بیانیہ تو ہو گیا، یہ تو آپ لوگ اپنی اپنی آڈینس کے لیے بتا دیتے ہیں. اس اپوزیشن کے اکٹھ میں ان معاملات پر بھی کوئی آپ لوگوں کا کوئی پلان بنے گا؟ کیسے نکالا جائے ان چیلنجز سے؟ جی انوار بھائی دیکھیں، اس کے لیے بڑے کلیئر چیزیں ہیں. پہلے میں آپ کو شیلہ آپا کو ذرا ایڈریس کر دوں. ایک دوسرے کو آپ لوگ ایڈریس کرتے کرتے سارا ٹائم اس سے ہی لگا گئے ہیں. کوئی روڈ میپ تو ہے نہیں. نمبر ون یہ ہے کہ میں ربط کے ساتھ بات کر دیتا ہوں ذرا. نمبر بعد ون میں پروگرام دیکھیے گا. کانسٹیٹیوشن یہ کہتی ہے، کانسٹیٹیوشن آرٹیکل 7 یہ کہتا ہے کہ گورنمنٹ ہوتی ہے کیبنٹ، اور اس کے ساتھ جو لوگ بھی کانسٹیٹیوشن پاکستان کی بات کر رہا ہوں، جو آپ کے لوکل گورنمنٹ سے لے کے پروونشل گورنمنٹ کے ممبرز ہوتے ہیں اور نیشنل اسمبلی کے ممبر ہوتے ہیں. تو شیلہ آپا بالکل پارٹ آف دی گورنمنٹ ہیں جی، اور وہ پبلک آفس ہولڈ کر رہی ہیں کیونکہ وہ ممبر آف نیشنل اسمبلی ہیں. ممبر آف نیشنل اسمبلی آرٹیکل 7 آف کانسٹیٹیوشن پڑھ لیجیے. ایون یہ کہ جو لوگ کیبنٹ میں نہیں ہیں وہ پرائیویٹ ممبر ہیں. دیکھیں میں نے بالکل جو لوگ کیبنٹ میں نہیں ہیں، ہمیں یہ کہتے ہیں جو کیبنٹ میں نہیں ہیں وہ پرائیویٹ ممبر ہیں، اور ٹیوزڈے جو ہے وہ فکس ہے فار دا بزنس آف دا پرائیویٹ ممبر. جی جی آپ میرے لیے بڑی ریسپیکٹیبل ہے، میں بڑے رب سے بات کروں. یقین جانے میں کیا کروں، تاریخ مجھے یہ کہتی ہے کہ آپ کا جملہ بخاری صاحبہ محترمہ بے نظیر بھٹو شہید صاحبہ مشرف سے مسکت جا کے ملی تھی. ایسی بات مت کریں. اور علی گوہر صاحب کے مشرف سے ملنا اور بات ہے، اس کی وردی اتروانا اور بات ہے، اس سے سیٹیں مانگنا اور بات ہے. ایسے نہ کریں. چلے آگے بڑھیں نا، اب آگے کا بتائیں نا. یہ تو سر ہم ایک دوسرے کی نہیں سر، ان کو یہ بتا دیں کہ کیبنٹ کے علاوہ جو ممبر ہوتا ہے وہ پرائیویٹ ممبر کہلاتا ہے اور گورنمنٹ کیبنٹ ہوتی ہے. ٹھیک ٹھیک جی سر، اب آپ بتائیں. آپ کو گوہر بھائی کو میں جی گوہر بھائی کو بھی میں ضرور ایک چیز عرض کر دوں نہایت ادب کے ساتھ. انہوں نے پیچھے میں نے تو ساری تاریخ بتائی، اس کا تو انہوں نے جواب نہیں دیا. نہ ڈینائل ہے نہ ہی ڈینائل ہو سکتا ہے، کیونکہ دس از ریئلٹی. چل وہ تو آپ نے کہہ دیا. سکھا رہے ہیں 93 کی گورنمنٹ میں دیکھ رہے ہیں پیپلز پارٹی کے لوگوں کو اسمبلی کے اندر. سر اب 93 اب سر 2025. علی بھائی آپ سے بھی ریکویسٹ ہے، شیلہ آپ کے پاس وہی لوگ ہیں جو ان گورنمنٹس میں تھے. ابھی کی بات بتا رہا ہوں، ابھی کی بات بتا رہا ہوں آپ کو. ابھی کی بات. اچھا یہ بتا دیں ذرا، ریکارڈ کی بات ہے سبجیکٹ ٹو کنفرمیشن. مولانا صاحب کا سب سے پہلے نام کس شخص نے بگاڑا کا؟ وہ خواجہ آصف نہیں تھا اسمبلی فلور آف کے اوپر؟ ذرا چیک کر لیں جا کے. اس کے بعد نیکسٹ پروگرام دوبارہ کر لیجیے گا. کل علی گوہر صاحب میرے ساتھ دوبارہ بیٹھیں گے. اور آپ لوگوں نے اس کو کیوں کنٹینیو کیا؟ کریں غلطی تھی سر، آپ ایک پڑھے لکھے آدمی ہیں. اگر میں ہائپوتھیٹیکلی آپ کی بات کو مانوں تو اس غلطی کو دہرایا کیوں پبلکلی؟ ہاں، جبکہ قوم کے باپ نے بھی کہا تھا کہ نہ لو، لیکن تقریر میں کہا کہ مجھے باجوہ نے منع کیا ہے، لیکن مجھے کہہ رہا ہوں. دیکھیں میں تو بڑا سمپلی انوار بھی کہہ رہا ہوں کہ آپ کو پہلے گریبان اپنا دیکھے پھر دوسرے پہ الزام لگا. یہ بات ٹھیک ہے. سو آپ اتنا بات کہہ دی ہمیں، تو میں نے آپ کو ریلائز کرا دیا کہ بھائی آپ کے لوگ جو سینئر لوگ ہیں آج بھی آپ کے ساتھ بہت سینئر بیٹھے ہوئے ہیں، آلموسٹ نون کے ٹاپ موسٹ بیٹھے ہوئے ہیں، انہوں نے یہ باتیں کی ہوئی ہیں. وہ جو بے نظیر بھٹو شہید صاحبہ کے بارے میں اسمبلی میں الفاظ
अल्फाज इस्तेमाल करते थे, शायद मैं दोहरा भी नहीं कर सकता। तो सर, two wrongs don't make it right। आगे की तरफ चलते हैं। जी, जी। अब आगे की तरफ चलते हैं जी, प्लीज आगे। अब बात यह अनवार भाई के आज बच्चे, हमारे 13 साल का बच्चा टीम में, इसको किसने आगे लेके जाना है? आप जरा तारीख देख लें दोबारा, 17 दफा पाकिस्तान, अभी 17th टाइम पाकिस्तान जब से बना है तो IMF के पास जा रहा है। कितनी दफा? 17। नहीं 22-23 दफा गया है सर, ये कोई 23वां प्रोग्राम है शायद। 25th दफा जा रहा है, और इस 25 में से 17वीं दफा मियां नवाज शरीफ और मियां शहबाज शरीफ साहब जा रहे हैं। बाकी सारी डिक्टेटर्स की गवर्नमेंट, जो बाकी और गवर्नमेंट्स गुजरी और हमारी गवर्नमेंट समेत सारी 8 दफा गई, बाकी 17 दफा, इस दफा को मिलाएंगे 16 दफा पहले जा चुके हैं, और अभी 17 दफा ये लोग जा रहे हैं। मशीयत इस तरह चलती है, ये चलती है। आप प्लान बताएं ना कैसे चलती है, आप लोग भी चले गए ना, मैं यही तो सवाल करूं, आप प्लान बताएं ना आपको। जी देखिए, जब तक आपकी इन्वेस्टमेंट पाकिस्तान में नहीं आएगी, जब तक आपका बिजनेस नहीं चलेगा, आपका क्रॉप्स का बिजनेस जीरो, आपकी गंदम जीरो, आपका चावल जीरो, आपकी कपास कॉटन का आपका काम था जीरो, आपके सर्जिकल इंस्ट्रूमेंट्स जो बनते थे जीरो, आपके स्पोर्ट्स का प्रोडक्ट जीरो। भाई आप जब कुछ चीज बना ही नहीं रहे हैं तो, और आप कर्ज ले लेके मुल्क चला रहे हैं, इस तरह मुल्क चलते हैं। यार मुझे एक तो कोई बस विजिबिलिटी बता दें किसी मुल्क की भी जो इस तरह चल रहा हो कि आप IMF से पैसे आते हैं, आप पिछले 3 सालों की प्रोग्रेस मुझे बता दें। अच्छा अली भाई, इसमें मेरा चूंकि वक्त भी कोई आपके एक सवाल ही आपने लास्ट पॉइंट मेरा ले लें। जी फिर मैंने आपसे एक सवाल भी करना है। सीपैक की बात की आपने, रशिया के साथ ट्रेड की बात की आपने, ईरान के साथ ट्रेड की बात की आपने, सऊदीया के साथ, UAE के साथ, मुझे टर्की के साथ एक मुल्क बता दें जिसने 2022 अप्रैल के बाद आपको इमदाद दी हो प्रैक्टिकली पैसे रखने के लिए। अब मुझे ये IMF के सर, अली भाई मुझे आपका नुक्ता आ गया सर, अब नुक्ता आ गया। इनके लीडर ने कहा था खुदकुशी कर लूंगा लेकिन IMF के पास नहीं जाऊंगा, लेकिन गए भी और 75% कर्जा बढ़ाया। अच्छा अली बुखारी साहब, जो मेरे प्रोग्राम का इब्तिदाइया था उसमें मैंने आपसे सवाल पूछा था। सर मेरा सवाल प्रोग्राम कभी नहीं किया, इसीलिए कहते हैं नॉन पार्लियामेंटेरियन को ना बुलाएं। अली बुखारी साहब, 2018 इसीलिए कहते हैं नॉन पार्लियामेंटेरियन को बुलाएं, प्राइवेट मेंबर और गवर्नमेंट मेंबर का पता नहीं। 12 बजे तक जो उस टाइम नून की गवर्नमेंट थी, अली बुखारी साहब, 2018 को जब गवर्नमेंट गई तो आखिरी दिन को बुखारी साहब, अब आप सर जरा मेरा सवाल सुनिएगा, आपने काफी बात कर ली ना, अब आपने जो बात की वो तो गौर बलोच साहब जवाब देंगे क्योंकि सर मेरा तो ताल्लुक नहीं है नून लीग से। पिशावर में आप लोगों की तीसरी दफा ये हुकूमत है, जो मेरा सवाल शुरू में भी था, इंटरव्यू में भी मैंने कहा, PTI की जो जिलाई सतह पे होने वाले इजलास में कहा गया है कि पिशावर का सीवरेज निज़ाम तबाह है, इसके अलावा वाटर एंड जो सैनिटेशन सर्विसेज उनकी नाकिस कारकर्दगी है, तरक्याती फंड्स जो हैं दूसरे अजला में मुंतकिल किए जा रहे हैं। तो ये तो आपके घर की कहानी है जो आप ही के लोग बता रहे हैं। तो सर ये हाउस इन ऑर्डर तो आप लोगों को गवर्नेंस पे भी करना होगा। चले 17 प्रोग्राम उन्होंने ले लिए, कुछ पीपल्स पार्टी ने ले लिया, आपने भी ले लिया। सूबाई हुकूमत की कारकर्दगी है, वो आप ही के लोग उसकी नुक्तेचीनी कर रहे हैं ना सर। तो आप सही कहा कि हर किसी को अपने गिरबान में झांकना चाहिए। बिल्कुल सही कहा, मैं बिल्कुल एडमिट करता हूँ इस चीज को जी। बात है कि मैंने पहले एक बात की थी, मैं पहले इसको एक चीज एड्रेस कर चुका हूँ कि जो है सबसे पहली चीज ये होती है क्रिटिसिज्म फॉर द सेक ऑफ बेटरमेंट, जो गलती है उसकी इस्लाह की जाती है। लेकिन जरा इंटरनेशनल, और मुझे खुशी होगी अनवार भाई नेक्स्ट प्रोग्राम में ना आपको इकोनॉमिस्ट बुलाएं जो बायस ना हो, जो किसी पार्टी का ना हो। नहीं तो ये तो दोनों सियासतदान है ना, इकोनॉमिस्ट तो नहीं। मैंने तो आपको एक एग्जांपल दे रहा हूँ, अभी एग्जांपल नहीं बल्कि फैक्ट्स दे रहा हूँ, फैक्ट्स एंड फिगर्स जो मैंने कुछ दिन कबल लास्ट वीक मैंने एक डॉन न्यूज में पढ़े, और उन्होंने कहा पाकिस्तान के 4 सूबों में सबसे ज्यादा प्रोग्रेसिव जो सूबा है वो आपका KP का सूबा। तो ये आपकी जलाई जो कमेटी है, मैं नहीं कह रहा हूँ, ये जरा देख लीजिएगा, ये देख लेकिन ये जो लीजिएगा, आपकी इंटरनेशनल रिपोर्ट आई सर जलाई जो कमेटी है वो क्यों करे? जलाई कमेटी का काम सुन लें, जलाई कमेटी का काम जो है ना अनवार भाई, जलाई कमेटी का काम होता है इन चीजों का जो वो एड्रेस कर रहे हैं। बिल्कुल सही कह रहे हूँ, जबकि जो गवर्नमेंट होती है चाहे वो प्रोविंशियल हो, नेशनल असेंबली, उनके नलियां बनाने नहीं होते, उनके कॉन्स्टिट्यूशन बनाना होता है, उनका लेजिस्लेशन करना होता है। लेकिन भुट्टो के दौर के अंदर किसी भुट्टो के दौर में किसी MNA को पैसे नहीं मिलते। साहब ने कहा कि सबसे ज्यादा IMF से आसान शराइत पे माहिदा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने किया था और बहुत अच्छा किया था। और वो गवर्नमेंट जो कह रही थी कि मैं जाऊंगी, हम जाएंगे नहीं वरना खुदकुशी कर लेंगे, उन्होंने सबसे ख़राब माहिदा किया और फिर पाकिस्तान को बदनाम करने के लिए माहिदा करके मुकर गए। शौकत तरीन साहब ने कहा कि 75% इस गवर्नमेंट ने कर्ज में इजाफा किया। और वतन से मोहब्बत का ये हाल है कि जब पता चला कि जाने वाली है तो मईशत पे बारूदी सुरंगे बिछा गए। तो ये अच्छी बातें कर रहे हैं, ठीक है। लेकिन कारकर्दगी में डॉन की रिपोर्ट है कि उनकी हुकूमत सबसे बेहतर है। मैं सिर्फ इनको एक बात समझाना चाहती हूँ
कैबिनेट के अलावा जो मेंबर्स होते हैं असेंबली के वो प्राइवेट मेंबर कहलाते हैं। ठीक है। और प्राइवेट मेंबर डे का एक बिजनेस के लिए डे मखसूस होता है ट्यूसडे, नेशनल असेंबली में भी प्रोविंशियल असेंबली में भी। और कैबिनेट जो है उसके डिसीजन पे पार्टी और हुकूमत जो है वो अपना पार्टी जो है वो कैबिनेट को लाइन देती है और कैबिनेट के पॉलिसीज से जो है वो हुकूमत चलती है। तो वक्त उसमें फर्क होता है ऑफिस होल्डर में और नुकता आ गया मैंने बिल्कुल। अली गौर साहब टुवर्ड्स द एंड सर 30 सेकंड्स कैसे वाइंड अप करेंगे जो सारी डिबेट हुई? अली गौर बलोच साहब, फिर मैंने क्लोजर पे जाना है सर। देखिए बात यह है कि तारीख गवाह है कि पाकिस्तान की तारीख के सबसे बड़े जो कर्जे हैं वो बानी पीटीआई ने लिए थे जब वो सिलेक्टेड प्राइम मिनिस्टर थे। अच्छा। और जहां पर ये जमहूरियत की बात करते हैं तो परवेज मुशर्रफ का जो रेफरेंडम था उसके आगे जो जिंदाबाद का नारा लगाते थे और भंगड़ा डालते थे वो बानी पीटीआई थे जब उसकी रेफरेंडम की कैंपेन चल रही थी। सही है। तो ये जमहूरियत का दरस देते हुए अच्छे नहीं लगते। बहरहाल मैं ये समझता हूँ कि अब पाकिस्तान जो है और इसकी जो मौजूदा हुकूमत है, असल तकलीफ इनको ये है कि पाकिस्तान मुआशी तौर पर बेहतरी कर पड़ा है और ये हुकूमती इत्तेहाद ने डिलीवर करना शुरू ओके सर, सर अली भाई थैंक यू। इनकी चीखें इसलिए निकल रही हैं। ओके सर, आपने सही कहा कि ये केपीके को तो आज तक एक फरादिक लैब नहीं दे सके भाई। ये केपीके को तो पेशावर को सेफ सिटी नहीं बना सके। हाँ, ये मैंने ये नुकता उठाया था। सारी तवज्जो जो है इनकी सारी तवज्जो डॉन अखबार और डॉन बनने पे मरकूज है। चलिए अली गौर साहब, इसीलिए डॉन बनने की बजाय ये चनार पे भी बात कर लिया करें। चलिए अली गौर बलोच साहब, सर आपने नुकता अहम उठाया। वी हैव टू क्लोज एट दिस टाइम। बहुत बहुत शुक्रिया अली गौर बलोच साहब, आपका, अली बुखारी साहब आपका बहुत शुक्रिया, शाला रजा साहब थैंक यू। वन ऑफ व्यूअर्स से बड़ी हमारी गर्मा गर्म डिबेट हुई है पॉलिटिक्स के हवाले से। एक छोटा सा वक्फा शामिल करेंगे, वक्फे के बाद आएंगे तो चैंपियंस ट्रॉफी के हवाले से पीजे मीर साहब से गुफ्तगू कर रहे होंगे। हमने इब्तिदाई में भी इसका जिक्र किया। एक छोटा सा वक्फा, दोबारा लौट के आते हैं, हमारे साथ रहिए। लेकिन नवाज शरीफ साहब ने हमेशा मुझसे एक ही बात कही थी। उन्होंने कहा था कि लोगों को घर दे दो रहने के लिए, वो अपना घर बना दें। बगैर सूद के मैंने अपने घर की तामीर शुरू कर रखी है जो कि कंप्लीट होने वाली है। मैं मोहतरमा मरियम नवाज शरीफ साहिबा का इंतहाई मशकूर हूँ। मरियम नवाज साहब के हम शुक्रगुजार हैं। असा घर बनाना सब दे सकते, एक घर बन के उन्होंने कर्जा सब आपके अपने घर के ख्वाब को पूरा किया। वजीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ के अपनी छत अपना घर प्रोग्राम ने पंजाब भर में अब तक कम आमदन वाले खानदानों में 18 बिलियन मालियत के कर्जाजात तकसीम किए जा चुके हैं। 19,006 घरानों को कर्जाजात की अदायगी कर दी गई है। 13,695 घर ज़ेर तामीर हैं। अपनी छत अपना घर प्रोग्राम से मुस्तफीद होने के लिए ऑनलाइन पोर्टल विजिट करें या टोल फ्री नंबर पर राब्ता करें। मरियम नवाज शरीफ साहबा को इनकी हुकूमत को बहुत दिल की गहराइयों से मैं शाबाश देता हूँ। ख्वाब से हकीकत का सफर, अपनी छत अपना घर। पंजाब हाउसिंग एंड टाउन प्लानिंग एजेंसी, हुकूमत पंजाब। वेलकम बैक व्यूअर्स। हमें ज्वाइन कर लिया है पीजे मीर साहब ने। पीजे मीर साहब, चैंपियंस ट्रॉफी का इनेकाद हो गया है, कामयाब इवेंट पाकिस्तान ने होस्ट किया, जो इन इटसेल्फ एक बड़ी अचीवमेंट है। भारत चैंपियंस ट्रॉफी का फातेह आज करार पाया, सनसनीखेज मुकाबला हुआ। मैं आपसे जानना चाहूंगा क्या कहेंगे इस सारे इवेंट के हवाले से। 29 साल बाद पाकिस्तान ने होस्ट किया है मेगा इवेंट। अगरचे शेड्यूलिंग के हवाले से कुछ क्रिकेट माहिरीन के एतराज़ात थे कि भारत को एक अनड्यू एडवांटेज मिला, तमाम मैचेस दुबई पे खेले और तमाम जो दीगर टीम्स थी पाकिस्तान समेत उनको ट्रैवल करना पड़ा पाकिस्तान से दुबई और फिर बैक टू पाकिस्तान। क्या कहेंगे पीजे मीर साहब? ये बिल्कुल सही आपने बात की है। इसमें रिजर्वेशंस है, कई मिला भी हूँ कई दूसरी टीम के मैनेजर्स को। उनका यही एक इतराज था कि उनको ट्रैवल करना पड़ रहा है इन कंपैरिजन के इंडिया बेसिकली एक होम ग्राउंड पे खेल रहा है, उसको ट्रैवल करने की जरूरत नहीं है। अनफॉर्चुनेटली ये अरेंजमेंट्स पहले हो गए थे, तय हो गए थे और इस पे फाइनेंशियली भी यूएई को ज्यादा फायदा हुआ इन कंपैरिजन टू पाकिस्तान जो कि होस्ट मुल्क था। बट आई थिंक फॉर द फ्यूचर अब पाकिस्तान भी यही करेगा कि वो इंडिया नहीं जाएगा और अगले जो चैंपियनशिप्स होंगे वो एक न्यूट्रल वेन्यू पे खेले जाएंगे जहाँ के पाकिस्तान के लिए एक होम ग्राउंड होगा। बट इस तरह होना नहीं चाहिए क्योंकि क्रिकेट जो है
ये क्रिकेट आपको बॉन्ड करती है, मुल्कों को बॉन्ड करती है, आपको एक दूसरे के साथ मिलाती है, जोड़ती है। लेकिन सैडली इंडिया ने वो मैं कहूंगा कि वो स्पिरिट नहीं दिखाई क्रिकेट की। प्लेयर्स के साथ कोई प्रॉब्लम नहीं है, बोर्ड के साथ कोई प्रॉब्लम नहीं है, सिर्फ इनकी जो गवर्नमेंट है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया, ये उनकी प्रॉब्लम है। उनके जो लोग हैं उन्होंने ये हर्डल्स क्रिएट किए हैं। बाकी रेस्ट ऑफ इंडिया आई डोंट थिंक देयर इज एन इशू। अच्छा पीजेबी साहब, पाकिस्तान ने होस्ट किया, मैं दोबारा उस सवाल को रिफ्रेश करूंगा, 29 साल बाद क्या पाकिस्तान को ज्यादा मौके मिलने चाहिए आईसीसी इवेंट्स, क्योंकि कामयाब इनेकाद हुआ, आईसीसी ने इसकी तारीफ भी की, लाहौर, कराची, पिंडी में मैचेस हुए, मैचेस देखने के लिए शायकीन आए। जो ऑस्ट्रेलिया और इंग्लैंड का मैच था, पूरा लाहौर का कजाफी स्टेडियम भरा हुआ था। इसका मतलब पाकिस्तान के जो शायकीन है मोहब्बत करते हैं क्रिकेट से, और पाकिस्तान इज अ सेफ प्लेस फॉर इंटरनेशनल गेम्स। ज्यादा इवेंट पाकिस्तान को मिलने चाहिए। 1996 में वर्ल्ड कप पाकिस्तान ने कराया था और 2025 में जाके दूसरा इवेंट कराया है आईसीसी का बड़ा। ये आपने बिल्कुल सही कहा। यहां मैं पब्लिकली क्रेडिट दूंगा, जो चेयरमैन है पीसीबी के मोहसिन नकवी। एक तो एज फार एज द प्लेइंग इंक्लोजर्स और जो स्टेडियम है उसको अपग्रेड किया, पर्टिकुलरली कदाफी स्टेडियम। कराची के स्टेडियम को आई थिंक इसमें और गुंजाइश है, वो भी आप कर सकते हैं। पिंडी को आपने थोड़ा बहुत अपग्रेड किया, बट थिंग इज कि हमने पूरी तैयारी की और बड़े शॉर्ट पीरियड में की। और आप बिल्कुल सही कहते हैं, हमें ऐसा एक मौका मिलना चाहिए, और भी मौके मिलने चाहिए कि जिसमें पाकिस्तान होस्ट करे इन कंपैरिजन विद द रेस्ट ऑफ द क्रिकेट प्लेइंग कंट्रीज। लेकिन मैं आपको ये बताऊं कि ये जो हम बात कर रहे हैं ये इन रोटेशन आती है। जरूरी नहीं है कि हर इवेंट जो है पाकिस्तान होस्ट करेगा, बाकी भी क्रिकेटिंग नेशंस हैं जो कि इसको होस्ट करती हैं और करती रहेंगी। बट पाकिस्तान के पास सारी दुनिया को अब पता चल गया है कि इसके पास वर्ल्ड क्लास वेन्यूज हैं। आप हमारी साइट स्क्रीन्स देखें, आउट ऑफ द वर्ल्ड साइट स्क्रीन्स है, ये वही साइट स्क्रीन्स हैं। और जो आपके जो बोर्ड्स हैं जो कि एमसीजी में लगे हुए हैं, लॉर्ड्स में लगे हुए हैं, टाइम स्क्वायर में लगे हुए हैं, हर जगह ये चीजें लगी हुई हैं। सो यू कैन वेरी वेल इमेजिन कि ये किस स्टेट ऑफ द आर्ट से पाकिस्तान आगे बढ़ा है। सो वेल डन पाकिस्तान सर, वेल डन, आई टोटली एग्री विद यू। पाकिस्तान क्रिकेट टीम के हवाले से पीजीबी साहब क्या कहेंगे? कोई बहुत ही मायूसकुन करदगी रही। 19 फरवरी को हमने पहला मैच खेला और 23 फरवरी को हम आउट हो गए, और आज 8 मार्च को फाइनल जो है वो पाकिस्तान उस पर नहीं था। पाकिस्तान दिफाई चैंपियन था। अब 2026 का T20 वर्ल्ड कप आ रहा है, पाकिस्तान को क्या तैयारी करनी चाहिए? टीमें तो कुछ सीनियर प्लेयर्स को आराम का मशवरा जो है वो देकर उनको साइडलाइन किया गया है। T20 के नए कप्तान भी आ गए हैं, सलमान अली आगा साहब, शादाब खान साहब की वापसी हुई है। मैं आपसे जानना चाहूंगा, पाकिस्तान ने अपनी क्रिकेटिंग फैसिलिटीज को इंप्रूव किया, लेकिन क्रिकेट टीम के जो है वो डिक्लाइन की तरफ अनफॉर्चुनेटली दिखाई दे रही है, उसके लिए क्या सजेस्ट करेंगे टुवर्ड्स द एंड? देखें, जब आप किसी को कैप्टन बनाते हैं, वो एक एक्सपीरियंस्ड लड़के को कैप्टन बनाते हैं। सलमान ने 6 मैचेस खेले वनडेज, आप उसको पाकिस्तान का कप्तान बना दिया है। आई डोंट एग्री विद इट एट ऑल। आप उनको कप्तान बनाओ जिसका कोई क्रिकेट एक्यूमेंट हो, क्रिकेट बैकग्राउंड हो और लंबा बैकग्राउंड हो। ठीक है, आप जरूर बनाओ, ये आगे खेल जाए सलमान, इसको 10, 15, 20 और खिलाओ और उसके बाद इसको कप्तान बना दो। आपको जल्दी किस चीज की है? देखो, हम शॉर्ट टर्म विक्ट्री को देखते हैं, हमें शॉर्ट टर्म विक्ट्री नहीं देखनी है, हमें लॉन्ग टर्म विक्ट्री चाहिए। और लॉन्ग टर्म विक्ट्री के अंदर आपको क्रिकेट डेवलपमेंट, स्पोर्ट्स डेवलपमेंट, ग्रास रूट डेवलपमेंट, आपको क्लब क्रिकेट को इम्प्रोवाइज करना है, जो कि आपका एक फीडिंग ग्राउंड है फॉर फर्स्ट क्लास एंड इंटरनेशनल क्रिकेट। तो आपके कई एवेन्यूज हैं जिस पे हमें काम करना है, और इंशाल्लाह मोहसिन के साथ आई थिंक ही विल बी डूइंग अ लॉट मोर। चलिए, थैंक यू वेरी मच पीजीबी साहब, बहुत शुक्रिया, आपने अपने एनालिसिस हमारे साथ शेयर किए। व्यूअर्स, एंड में चलते चलते अफसोस बात कर रहा कि पाकिस्तान चैंपियंस ट्रॉफी नहीं दोबारा जीत सका। 2017 में हमने जीती थी, हम डिफेंडिंग चैंपियन थे। अनफॉर्चुनेटली पाकिस्तान सेमीफाइनल तक भी नहीं आ सका। भारत जीत गया है और वो एक तरह से तीसरी मरतबा जीत गया। डिजर्व भी करते थे, टीम अच्छी थी, लेकिन अनड्यू एडवांटेज उनको मिला। दुबई में तमाम मैचेस हुए, बाकी टीमों में जैसे डेविड मिलर ने कहा आना जाना लगा। न्यूजीलैंड की परफॉर्मेंस भी वो नहीं दिखी जो सेमीफाइनल में दिखी थी। मुकाबला उन्होंने बड़ा
ज़बरदस्त किया, एंड में मैच को एंड तक लेकर गया, वन साइडेड अफेयर नहीं बनाया, लेकिन बेस्ट विशेस टू पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के उन्होंने बहुत अच्छा इवेंट कराया। अब हमारी सारी उम्मीदें हैं कि जितना अच्छा इवेंट कराया, स्टेडियम अपग्रेड किया, हमारी टीम को भी अपग्रेड करेंगे और वो सेमीफाइनल और फाइनल्स में आएंगी, पहले राउंड में नहीं निकलेंगी, चाहे वो T20 वर्ल्ड कप हो, चैंपियंस ट्रॉफी हो या क्रिकेट का वर्ल्ड कप हो, 50 ओवर्स का प्रोग्राम। सच तो में ये स्पेल आपको कैसा लगा, फीडबैक दीजिएगा। नेक्स्ट फ्राइडे तक मुझे सैयद अनवारुल हसन और पूरी पाकिस्तान टीम को इजाज़त दीजिए। अपना बहुत सा ख्याल रखिए। अल्लाह निगहबान।